ہیلو ایوری ون، میں چائنیز رکیا ہے. آج ہم سج کھانا جا رہی ہے. مجھے پتہ نہیں چل رہی سج کی چیز ہے. سو لیٹس گو اینڈ ٹرائی اٹ. ابھی ہم علی شان سجی ریسٹورینٹ میں آ گئے. واو، باربیکیوز all my favorite. یہ کی چیز ہے؟ یہ کی ہے؟ نمک، یہ لیمن ہے، یہ چاٹ مسالہ. میں اپنے آڈر کرنے جا رہے. سو سر جی، سر آڈر جی، آڈر جی. آپ کے اسپیشل سر جی ملائی بوٹی، سر جی ملائی بوٹی، سر جی کی ہے کباب، باربیکیو. سر جی مکھن کی چرگا ہوگا، باربیکیو جو پتا ہے سر جی، پورا چرگا ہوگا، سات رائس ہوتے ہیں. اوکے، چکن اینڈ رائس چاول. اوکے، سو چکن سر جی فل اینڈ اور کی چیز، ملائی بوٹی، ملائی ہے چکن کڑھائی. اوکے، ملائی بوٹی ہاف کے جی، آدھا کلو ملائی بوٹی، آدھا کلو. روٹیاں نان؟ نہیں نہیں، صرف چاول. لائے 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 لائے، ہمارا چکن سجی آ گیا ہے. سجی مطلب رائس، چکن رائس. اوکے، چائنیز کھانا اسمیل آ رہی ہے، لیٹس ٹرائی. واہ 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 واہ، تھوڑا سا آگے کر لیتے ہیں آپ کے پاس کی چیزیں. یہ ہمارا ملائی بوٹی، آگے آئیے. ٹھیک ہوگی؟ ٹھیک ہوئی. ہاؤ از ٹیسٹ؟ اچھا لگ رہا ہے.